بتائیں آپ کو کہ خواجہ سرا کے ساتھ مبینہ زیادتی کیس میں عدالت میں پیش نہ ہونے پر جوڈیشل مجسٹریٹ غربی آصف علی عباس نے ایس ایچ او پیر آباد کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے. اسی پر مزید بات کریں گے. نمائندہ جی نیوز ممتاز جمالی ساتھ موجود ہیں. جی ممتاز بتائیے گا کیا ڈیٹیل سامنے آئی ہیں اس سلسلے میں. جی دیکھیے خواجہ سراؤں کے ساتھ مبینہ زیادتی کے متعلق ویڈیو وائرل کیس میں سول جج جوڈیشل مجسٹریٹ غربی آصف علی عباس نے آج ایس ایچ او پیر آباد کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے. ایس ایچ او پیر آباد عدالتی حکومت کے حکم کے باوجود آج عدالت میں پیش نہیں ہوئے. جس طرح عدالت نے شو کاز نوٹس جاری کیا, شو کاز نوٹس میں عدالت نے یہ مانگ کیے کہ آج آپ نے عدالتی حکم کی تکمیل نہیں کی ہے, کیوں نہ آپ کے خلاف جو ہے شو کاز نوٹس کے ساتھ ساتھ توہین عدالت سے متعلق کاروائی کی جائے. جبکہ موجود عدالت نے 3 دن میں ایس ایچ او کو متاثرہ خواجہ سرا کے ہمراہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم دے دیا ہے. جبکہ پیر آباد تھانے میں خواجہ سرا نے مقدمہ درج نہ ہونے پر احتجاج کیا تھا, جو کہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی تھی, جس پر عدالت نے ایس ایچ او پیر آباد کو طلب کیا تھا, جس پر آج وہ پیش نہیں ہوئے تھے. ٹھیک, بہت شکریہ ڈیٹیلز کے لیے ممتاز.